ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم قسط نمبر 28 کے مختلف پہلوؤں پر بات کرتے ہیں۔ کیا نور الدین اور ارسلان شاہ کے درمیان جنگ شروع ہوگی؟ وکٹوریا نے ٹریلر میں لیسا کا خاتمہ کر دیا ہے تو کیا برنارڈ کو بھی سزا ملے گی؟ ناظرین، ٹریلر میں ہم نے دیکھا کہ صلاح الدین قاراتیگن کو بحفاظت نکال کر لے آیا ہے۔ اب ہماری رائے میں صلاح الدین قاراتیگن کو نور الدین کی جنگ میں شامل کرنے کی کوشش کرے گا، اور یہ جنگ آخری قسط میں ختم ہوگی، اور اس جنگ میں ارسلان شاہ کا خاتمہ بھی ہوگا۔ اس کے علاوہ قاراتیگن جنگ سے پہلے سلطان نور الدین کو بتائے گا کہ کس طرح ارسلان شاہ کے بھتیجے نے تیروں سے حملہ کیا۔ یہ بات سننے کے بعد سرداران جو کہ ارسلان شاہ کا ساتھ دے رہے تھے، وہ بھی نور الدین کی طرف اپنا اتحاد کر لیں گے۔ اب بات کرتے ہیں کہ کون سے کریکٹر کو ختم کیا جا رہا ہے۔ تو ہمارے مطابق الیسا اور برنارڈ کو سیریز سے الگ کر لیا جائے گا۔ الیسا کو وکٹوریا ختم کرے گی، جبکہ میلرک کی انٹری دکھائی گئی ہے، تو برنارڈ بھی اگلی قسط میں کسی کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ پرنس میلرک کے بارے میں شارٹ ویڈیو میں بتایا جائے گا۔ تو ناظرین، ہر اپڈیٹ کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔